नादरीन अस्सलाम वालेकुम। कस्टम वाच के साथ मैं हूं शाहिद गजाली। आज मेरे साथ मेरे मेहमान हैं कराची प्रेस क्लब के साबिक सदर और साबिक सेक्रेटरी जनाब ताहिर हसन खान। उनसे बात करेंगे असल सहाफ़ियों के मसाइल, सहाफ़ी किस मसाइल से गुजर रहे हैं, सहाफ़ियों के साथ क्या हो रहा है, इस सूरत हाल में सहाफ़ियों का किरदार क्या होना चाहिए। तो हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर हसन खान साहब। ताहिर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। ताहिर हसन खान साहब, आप हमारे कराची प्रेस क्लब के मुतअद्दिद बार सदर भी रहे हैं, सेक्रेटरी भी रहे हैं और सहाफ़ियों के मामलात को, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा मेरे से सीनियर भी हैं, उन मामलात को जानते हैं। लेकिन आज के दौर में ताहिर हसन साहब, हमारे सहाफ़ी एक वाज़ेह तौर पर डिवाइड नज़र आ रहे हैं। डिवीजन तो पहले भी होती थी पॉलिटिकल हवाले से, लेकिन डिवाइड इस हवाले से कि कोई सहाफ़ी पटवारी बना हुआ है, कोई सहाफ़ी यूतिया बना हुआ है। तो ये सहाफ़ी पटवारी या यूतिया बने हुए असल में क्या है, इनका किरदार होना क्या चाहिए, सहाफ़ियों का असल काम क्या है और सहाफ़ी कर क्या रहे हैं, और इसको आप कैसे देख रहे हैं? हाँ जी, तो बहुत अच्छा सब्जेक्ट है और बहुत ही वास्ट है। इस पे हमें बहुत डिटेल में हम सारे साथियों को इस पर डिस्कशन भी करना चाहिए, इसके सलूशन पे भी जाना चाहिए। देखिए, हुआ ये है कि पिछले कई सालों से सहाफ़त पे एक हमला हुआ, बहुत मुनज़्ज़म हमला हुआ। और अगर आपको इजाज़त हो तो मैं ये भी कह दूँ कि इदारों ने हमला किया, और उस इदारों पर हमला करने का मकसद ये था कि सहाफ़ियों को ख़रीदा जाए, और जो सहाफ़ी नहीं बिकता उसके साथ जो बुरा सलूक करना है वो भी किया गया, फेयर भी किया गया है, लोगों को नौकरियों से भी निकलवाया गया है। तो वो जो खौफ राज फैला, रोज़गार का खौफ और राज, जानों का खौफ और राज, और फिर यहाँ पे टॉर्चर भी हुए, सहाफ़ी पिटे भी, शहीद भी हुए। तो उस खौफ की वजह से बहुत सारे सहाफ़ियों ने, जो हमारे ज़ाहिर है उस तरह के मजबूत विल के नहीं थे, मजबूत इदारों के नहीं थे, तो उन्होंने फिर अपना थोड़ा सा फील्ड चेंज किया और वो किसी के साथ जाके खड़े हो गए। अब ये जो आपने दो अल्फाज इस्तेमाल किए, ये तो बहुत ही नामुनासिब हैं और मैं समझता हूँ ये गालियों के नेमुल बदल हैं। तो हमें ये बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और इसको तर्क कर देना चाहिए। बात ये है कि ये गालियाँ दे कौन रहा है हमें, और ये नाम हमारे कौन रख रहा है? ये नाम हमारे वही इदारे रख रहे हैं जिन्होंने हम पे हमला किया, आज़ादी सहाफ़त पे हमला किया, आज़ादी इज़हार पे हमला किया, और अब उन्होंने मज़ीद इसको और अपनी उसको कमज़ोरी को और छुपाने के लिए सारा बोझ डाल दिया सहाफ़ी पे, कि ये एक सहाफ़ी जो है इस पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, एक सहाफ़ी इस पार्टी को सपोर्ट कर रहा है। बात ये नहीं, बात ये है कि जब से पाकिस्तान बना है, जब उस वक्त से सहाफ़त हो रही है, उसमें सहाफ़ी जो काम करता है वो किसी न किसी के साथ बैठ के बात भी करता है, काम भी करता है, उसके साथ चाय भी पीता है। तो ये समझा नहीं जाना चाहिए कि ये कोई उसका मुलाजिम है या उसके लिए कर रहा है, वो एक सहाफ़त कर रहा है। लेकिन ओवर दी एयर ये माहौल बनाया गया, और इसमें बहुत माजरत के साथ अगर मैं एक नाम लूँ हमारे सियासतदानों का, वो बहुत ही परफेक्ट है। ये जो लिफाफा कल्चर शुरू हुआ, ये नवाज शरीफ साहब ने शुरू किया। पंजाब में पहली मरतबा सहाफ़ियों को लिफाफे की बुनियाद पे जो है ख़रीदा गया, वो फिर सिस्टम आगे बढ़ा, और फिर उसके बाद ये हुआ कि इदारों ने चलता चला गया, और फिर इदारों ने ना सिर्फ ये कि ख़रीदे, उनको फोर्स किया कि हमारे लिए काम करो, या हम जिनके लिए गए उनके लिए काम करो, बल्कि ये भी हुआ कि वो जनाब नए इदारे खोल के उसमें उनको नए लोग लाके वहाँ इंडक्ट कराए जो सहाफ़ी भी नहीं थे, और उनको इतना प्रमोट कराया गया कि वो सहाफ़ियों को एज सहाफ़ी रिकग्नाइज किए जाने लगे। हालांकि वो सहाफ़ी नहीं थे, उनको तजर्बा नहीं था, और उनको सहाफ़त का अली बे का भी नहीं पता था। सहाफ़त एक बहुत जिम्मेदारी का काम है, बहुत बैलेंस करके बात करने की बात है। सहाफ़ी का मतलब ये है कि उसकी बात से, उसके लिखने से, उसके अमल से किसी को नुकसान ना हो। आप अपनी बात करें और लोगों को बता दें कि क्या गलत है, क्या सही है। फैसला जैसे अभी आपने बताया ना कि सहाफ़ी को करना क्या चाहिए, उसका काम है लोगों को बता दें सही क्या है, गलत क्या है। लेकिन मैं समझ रहा हूँ कि जो आपने कहा कि आजकल जो हो रहा है सोशल मीडिया का दौर है, तो सोशल मीडिया पे छाने के लिए लोगों ने जो यूट्यूब चैनल बना दिए, उस पर एक अर्निंग का जराया बनाने के लिए, तो लोग उस बयानी की तरफ ज़्यादा आ रहे हैं जो वक्ती तौर पे पॉपुलर है या बाद में पॉपुलर हुआ। तो इस पॉपुलरिटी को अपने लिए इस्तेमाल करने के लिए साथियों ने जो यूट्यूब का और डिजिटल मीडिया का इस्तेमाल किया है, तो आप क्या समझते हैं कि वो जो जिस तरीके से चीज़ें फैलाई जा रही हैं, उसमें हमारे इदारों के खिलाफ भी बात की जा रही है, दीगर है, तो आप कैसे देखते हैं कि यूट्यूब की वजह से यानी डिजिटल मीडिया की वजह से हो रहा है, या हमारे सहाफ़त के अंदर वही लोग जो है आप कह रहे हैं कि किसी के हाथों खरीदो फरोख्त हो जाती है? नहीं, देखिए, तो ये डिजिटल मीडिया की जहाँ तक आपने बात की, ये तो एक टेक्नोलॉजी के दौर की वजह से शुरू हो गया है। लेकिन असल बात ये है कि चाहे डिजिटल मीडिया हो, चाहे तो माजी का मीडिया हो, सहाफ़ी का रोल जो है बहुत जिम्मेदारी का बनता है। उसको बहुत जिम्मेदारी के साथ सहाफ़त करनी चाहिए। जैसे मैंने आपसे कहा कि उसकी सहाफ़त से मुल्क और कौम और इदारों और यानी इंसानों को नुकसान नहीं होना चाहिए।
اس بنیاد پہ صحافت ہونی چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں آج آپ کو گالی بکوں اور کل آپ کسی اور کو گالی بکیں اور وہ کسی اور کو گالی بکیں. یہ صحافت نہیں ہے. یہ پارٹی پروپیگنڈا تو ہو سکتا ہے, یہ کسی اداروں کے ایک پریکٹس تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ صحافت نہیں ہو سکتی. سوشل میڈیا کی جہاں تک آپ نے بات کی, وہ ایک فنامنا آ گیا ہے, اور اس میں یہ ہے کہ جو ایک بڑی تعداد ہماری صحافیوں کی جو بے روزگار ہوئی اس صحافت پہ حملے کے نتیجے میں, ان کو ایک چھوٹا سا اپرچونیٹی نظر آئی اور وہ اس طرف چلے گئے اور انہوں نے کوشش کی اور شروع کر دیا, لیکن اس پہ بھی حملہ ہوا. اس پہ ہمارے دوست دیکھ نہیں رہے, اس پہ اس سے زیادہ حملہ ہوا ہے. جو چند صحافی ہمارے مشکل سے میرا خیال ہے چند سو ہی ہوں گے جو یہ ڈیجیٹل میڈیا پہ اس طرح کی چیزیں پروگرام کر رہے ہیں جیسے آپ کر رہے ہیں, لیکن اس کی آڑ میں ایک بہت بڑی کھیپ اتار دی گئی ہے, پیڑ کھیپ اتار دی گئی ہے کھیپ, اور وہ سارا کا سارا وہ جو آپ نے شروع میں اپنے 2 الفاظ استعمال کیے تھے جو میں نے کہا گالی ہے اس کو نہیں استعمال کرنا چاہیے, یہ وہ لوگ کریٹ کر رہے ہیں. وہ بیٹھ کے گالیاں بک رہے ہیں ایک طرف اور دوسری طرف. تو وہ میرا خیال ہے اس ڈیجیٹل میڈیا کو بھی روکنا ہماری صحافیوں کی ذمہ داری ہونی چاہیے. ہمیں اس میں ڈیفرینشیٹ کرنا پڑے گا کہ بھائی جو صحافی پروگرام کر رہا ہے جیسے آپ ہیں اور بہت سارے ہمارے دوست کر رہے ہیں, ان کے پروگرام میں کتنا بیلنس ہے اور کتنا وہ ذمہ داری کے ساتھ صحافت کر رہے ہیں, اور جو یہ جو اچانک آ گئے پیرا ٹروپر یا کسی سے پیسے لے کے جو کام کر رہے ہیں, یہ صحافت نہیں ہے, یہ ایک انٹرٹینمنٹ اس کو سمجھا جائے. طاہر صاحب, آپ نے صحافیوں کی ذمہ داری تو آپ نے بتائی. میرا سوال یہ ہے کہ حکومت کی جو ذمہ داری ہے, یعنی اگر ہم سندھ جرنلسٹ پروٹیکشن بل کی بات کریں یا حکومت سے فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے جو ہمارے بل بنتے ہیں صحافیوں کے تحفظ کے لیے, تو جہاں صحافیوں پہ تشدد کی بات آ رہی ہے, اور آپ نے اس دور میں بھی اور پہلے گزشتہ دور میں بھی یہ واقعات ہوتے رہے, صحافیوں کے ساتھ تشدد ہوا ہے. ابھی حال کے اندر بھی ارشد شریف سمیت اور بہت سارے دوستوں کے ساتھ ایسا ہوا. تو یہ جو صحافیوں پہ جو تشدد ہو رہا ہے, اس میں حکومت کا کیا کردار ہے کہ جو تحفظ دینے کی بات تو کرتی ہے, تو کیا اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن ہوتا ہے اور صحافیوں کو کوئی داد رسی ہو جاتی ہے؟ تو اس کے اندر وہ کتنے کامیاب ہیں ادارے اور کتنے ناکام ہیں؟ میرا خیال ہے حکومتیں جو ہیں وہ اس طرف نہ تو ان کا انٹرسٹ ہے نہ وہ توجہ دیتی ہے. صحافیوں پہ تشدد نہیں, اس ملک میں بہت سارے لوگوں پہ تشدد ہو رہا ہے. ہزاروں مسنگ پرسن ہیں پولیٹیکل بنیاد پہ, اور ہزاروں لوگ جو ہے وہ مذہبی بنیاد پہ شہید کروا دیے گئے, اور ان کو جو ہے مس یوز کیا گیا اور ان کو مشکل میں ڈالا گیا. لاکھوں فیملی مشکلات کا شکار ہیں اس نظریے کی بنیاد پہ, اس جھوٹے نظریے کی بنیاد پہ. تو میں تو یہ چاہوں گا کہ ہمیں تھوڑا سا اس چیزوں کو بھی اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جھوٹے نظریات ہیں اور جو سو کالڈ نظریات ہیں اس کو بھی ہم ایکسپوز کریں. ان نظریات کی بنیاد پر ہی حکومتیں جو ہیں وہ اپنے فیصلے کر رہی ہیں. حکومتیں کوئی صحافیوں کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی, نہ کبھی کھڑی رہی ہیں, لیکن یہ جو صحافیوں کے خلاف تشدد اور مار پیٹ اور ان کو ہلاک کرنے کی جو ہوئی ہے, یہ تو ذمہ داری آتی ہے حکومت کی ہے. اس لیے کہ آج تک کسی بھی واقعہ کا کوئی انویسٹیگیشن نہیں کی گئی, نہ کرائی گئی, اور اگر کرائی گئی تو اس کی رپورٹ چھپا لی گئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومتوں کی ذمہ داری تو یہاں تک آتی ہے, لیکن حکومتیں بھی اگر آپ ان سے بات کریں گے جو ہم کرتے ہیں مختلف اس پہ جا کے فورم پہ, تو وہ کہتے ہیں بہت ساری جگہوں پہ ہماری جو ہے نو گو ایریا ہے, ہم نہ کام کر سکتے ہیں نہ جا سکتے ہیں. تو وہ نو گو ایریا جو ہے اس کو ہمیں ایکسپوز کرنا پڑے گا. صحافیوں کو ایک لڑائی ہمیں بھرپور لڑنی پڑے گی اس نو گو ایریا کو ایکسپوز کرنے کے لیے. اس وقت تک ہم نہ صحافت کو آزاد کر سکتے ہیں, نہ ایکسپریشن کو آزاد کر سکتے ہیں, نہ جمہوریت کو آزاد کر سکتے ہیں. طاہر حسین صاحب, جیسے آپ نے کہا کہ ہمیں جدوجہد کرنی پڑے گی صحافت کے حوالے سے, لیکن میرا سوال آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ جہاں آپ جدوجہد کی بات کر رہے ہیں تو وہاں میں دیکھتا ہوں کہ ایک واضح ایک ہمارے پاس ڈویژن پیدا ہو گئی ہمارے صحافیوں میں, اور خاص کر 2013 کے اندر جو ہمارے پاس جو ڈویژن پیدا ہوئی ہمارے دوستوں کے اندر PFJ کے اندر, تو اس کو کیسے نظر سے دیکھتے ہیں اور اس کے ہمیں کیا نقصانات کیا ہوئے؟ دیکھیے اس پوری ڈویژن میں اگر میں مغالطہ نہیں کر رہا, آپ مجھے کریکٹ کیجیے گا, اس پورے ڈویژن کے اندر اگر کوئی انوالو ہے تو ہماری سیاسی پارٹیاں ہیں. اچھا, ہماری سیاسی پارٹیوں نے اپنے مفادات کے لیے ہمارے اندر گروپنگ کرائی, اور اب آپ مجھ سے زیادہ اس میں ایکٹیو رہے ہیں, آپ کو زیادہ بہتر پتہ ہے کہ کون سی یونین کس پارٹی کے ساتھ کھڑی ہے, کس سیاستدان کی جیب میں ہے, یہ ہم اور آپ سب جانتے ہیں. تو یہ ڈویژن کرایا گیا ہے, اور اس ڈویژن کی ذمہ دار ہماری سیاسی جماعتیں, اور اس کو ہمارے لوگوں نے ظاہر ہے چاہے آپ اس کو ذاتی مفادات کہہ لیں یا مالی مفادات کہہ لیں, جو بھی کہہ لیں, لیکن اس کا ایک نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم بہت بری صورتحال میں ہیں, ہم جدوجہد کرنے کے قابل نہیں ہیں. اور ظاہر ہے کہ میں اور آپ اگر آج جدوجہد کی بات کریں تو کل ہو سکتا ہے کہ دوسرے آگے کہیں گے کہ نہیں حالات بہت اچھے, کوئی جدوجہد کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ڈویژن جو ہے ان کو سوٹ کرتا ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو بھی سوٹ کرتا ہے اور دوسرے اداروں کو بھی سوٹ کرتا ہے, لیکن ہمیں کہیں نہ کہیں چھوٹا موٹا ایک اپنا
تو اس طرح کی بات کرتے رہنا چاہیے. شاید کل حالات بہتر ہو جائیں, شاید ہمارے دوست جو ہیں وہ واپس اس بات پہ ایگری کر جائیں کہ ہمیں جدوجہد کرنی چاہیے. شکریہ طاہر صاحب. طاہر خان صاحب کا کہنا ہے کہ جو ہم جدوجہد کی بات کرتے ہیں تو اس کا نقصان ہمیں اسی وجہ سے ہوا کہ ہمارے میں ڈویژن پیدا ہوئی, اور ڈویژن کے بارے میں انہوں نے واضح طور پر بتا دیا کہ ڈویژن پیدا کرنے میں سیاسی جماعتوں کا ہاتھ ہو سکتا ہے. لیکن انہوں نے بھی کہا کہ حکومت اس حوالے سے ناکام ہے کہ وہ صحافیوں کو پروٹیکٹ نہیں کرتی, تحفظ فراہم نہیں کرتی. لیکن اس قسم کے جو ہمارے صحافی ڈیوائڈ ہو گئے ہیں, سیاسی پارٹیوں کو جو فیور کر رہے ہیں, ایک جماعت کو, ایک دھڑے کو دوسرے کو, اس سے ہمیں نقصان بھی پہنچتا ہے. اور اس حوالے سے جو بھی ان کی جو گزارشات تھیں اور جو انہوں نے اپنے تجزیہ پیش کیا, اس کو ہمیں آپ لوگوں کو خود تجزیہ کرنا چاہیے کہ کیا بہتر ہے کیا غلط. اس وقت تک ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.